ناظرین خبر ما کڑی تو شاہ لطیف یونیورسٹی خیرپور جی شاگردياڻي خوشبو بھٹی کے حراساں کندڑ جوابدار سفتر وستان عدالت میں پیش تھو ہے۔ بن ڈین جی جسمانی رمان تے پولیس حوالے کے حضرت رانی پور پولیس موجب سفتر وستان جی شاگردياڻي سان بدتمیزی کرنے والے کیس میں ضمانت تھل ہے۔ کھیس بن شاگردن دھرن میں پن تھل جھیڑے والے کیس میں گرفتار کیا ویو ہے۔ اہم خبر اواں کے ڈیوں پیا، شاہ لطیف یونیورسٹی خیرپور جی شاگردياڻي خوشبو بھٹی کے حراساں کندڑ جوابدار سفتر وستان عدالت میں پیش تھو ہے۔ بن ڈین جی جسمانی رمان تے پولیس حوالے پن کیا ویو ہے۔ جڑہت رانی پور پولیس موجب سفتر وستان جی شاگردياڻي سان بدتمیزی کرنے والے کیس میں ضمانت تھل ہے۔ کھیس بن شاگردن دھرن میں تھل جھیڑے والے کیس میں گرفتار کیا ویو ہے۔ ناظرین اواں کے اہم خبر ڈیوں پیا، شاہ لطیف یونیورسٹی خیرپور جی شاگردياڻي خوشبو بھٹی کے حراساں کندڑ جوابدار سفتر وستان عدالت میں پیش تھو ہے۔ بن ڈین جی جسمانی رمان تے پولیس حوالے کیا ویو ہے۔ جڑہت رانی پور پولیس موجب سفتر وستان جی شاگردياڻي سان بدتمیزی کرنے والے کیس میں ضمانت تھل ہے۔ کھیس بن شاگرد دھرن میں تھل جھیڑے والے کیس میں گرفتار کیا ویو ہے۔ ان حوالے سے ودھیک تفصیل ہیں دھرتی ٹی وی نیوز جو رپورٹر گل حسن چانڈیو ایک بھیرو بیہر اسان لائن تے موجود ہے۔ جی گل حسن، ہاں جی بالکل، ماں بدائیں دولن تا شاہ لطیف یونیورسٹی خیرپور جی شاگردياڻي خوشبو بھٹی کے حراساں بدتمیزی کرن وارو معاملو جو آسو جانل جوابدار رانی پور پولیس گرفتار کر عدالت میں پیش کرے چھڈیو ہے۔ عدالت جوابدار کے بدھی ان جو جسمانی رمانڈ تے پولیس حوالے کرے چھڈیو۔ پولیس جوابدار صدر وسان کے گزر رات کو ٹھلی آباد میں گرفتار کیو۔ ماں کے یہ بدائیں دولن تا صدر وسان کے شاگردياڻي سان بدتمیزی کرن وارے کیس میں ضمانت تھل ہے۔ صدر وسان کے ایک بے کیس میں گرفتار کیو۔ یہ کیس شاگردياڻي خوشبو بھٹی کے معاملے کا بدھی بعد رانی پور تھانے تے داخل تھیو، جے میں گزر رات ڈائری میں نالو آنے صدر وسان کے گرفتار کرے اج عدالت میں پیش کیا ویو ہے۔ ان کیس جو فریادی امجد منگنے جو بدائے پنے جڑے تے شاگردياڻي خوشبو بھٹی سن والدین شاگرد صدر وسان کے معاف کر چھڈیو ہے۔ جی وڈی مہربانی گل حسن۔